बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 7 अक्टूबर है, 2025 है। जैसे मैंने कल की वीडियो में आपसे अर्ज़ किया था कि आज अतारद अपना बुर्ज चेंज कर जाएगा, और ये जो बुर्ज चेंज करेगा ये बहुत अहमियत का हामिल है। मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि आज ज़ायचे में जो अतारद है उसकी नहस नज़र प्लूटो के साथ हुई। जब से पाकिस्तान बना ये पहली मर्तबा नहस नज़र मतलब हुई है। ये इस मकाम पे होती रही, मुख्तलिफ मकामात पे, यहाँ नहीं हुई। अब ये ऐसे समझिए कि आज का दिन जब ये सितारे हिले तो अब मजबूरी बन जाएगी बहुत सारी चीज़ों को तब्दील कर। और ये इसलिए मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि अतारद जो है वो मरीख़ के घर में है, और मरीख़ का मौजूदा घर जो है ये मख्फ़ी घर है। बुर्ज अकरब के अंदर इन दोनों का इकट्ठा होना, और इकट्ठा होने से पहले तारद की नहस नज़र प्लूटो के साथ होना। और मैंने जैसा आपसे अर्ज़ किया, अब जो इस वक्त ज़ायचे में जो आज के सितारे हैं इसमें सिर्फ चाँद एक वाहिद सितारा है जो आप समझिए नेपच्यून के साथ है। आज 7 अक्टूबर को जो सयारगन है, मैं बयान करता चलूँ कि जो शम्स है बुर्ज मिज़ान में अकेला है, और अतारद और मरीख़ जो हैं ये दोनों बुर्ज अकरब में हैं। ज़ुहरा अकेला बुर्ज शुमला में है, मुश्तरी अकेला बुर्ज सरतान में है, यूरनस अकेला बुर्ज जोधा में है, चाँद और नेपच्यून जो हैं ये बुर्ज हमल में है, ज़ुहल अकेला नुकात ग्रहण रास के साथ बैठा हुआ बुर्ज हौत में है, और प्लूटो अकेला जो है वो इस वक्त बुर्ज दिलों में बैठा हुआ है। मैंने अर्ज़ किया ना कि ये जो सितारे हैं इनको अगर गौर से देखा जाए तो कुछ की बातें कुछ हैं। इस वक्त एक एस्ट्रोलॉजर के लिए कोई राय कायम करना बहुत मायना रखता है। लेकिन जो माजी के सितारे आ रहे हैं इसमें जो चीज़ें जिस तरफ जा रही हैं, जो हम बयान कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा अंदाज़ा, हमारा डेटा कलेक्शन ठीक जा रहा है। मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि तमाम हुकूमतों की आपस में जंगो जदल होगी। आज जो सूरत हाल है पीपल्स पार्टी की, नवाज़ लीग की, वो आपस में आमने सामने है, और उनके जो बातें हैं वो टोटली चेंज हैं और किसी और सिमत में हैं। अब असल बात ये है कि अब इनकी तमाम बातों का कोई फ़ायदा नहीं होना। ज़ायचे में मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि जब अगस्त आया, अगस्त में मेरी वीडियो उठा के देखिए जिसमें मैंने कहा था कि मरीख़ की और ज़ुहल की एक नहस नज़र होगी, और इस नहस नज़र का असर तमाम हुकूमतों पे आएगा। बुर्ज जद्दी की एक शख्सियत शदीद मुश्किलात का शिकार होगी। अब वो खाली हाथ हैं, इस वक्त हुकूमत जो है वो खाली हाथ है। हुकूमत जो है उसके पास कुछ भी नहीं है, ना उसके पास कोई उसकी बात मानता है, ना उसके पास अवाम को देने के लिए कुछ है। अब जो इनके अपने आपस में ये जो रौले शुरू हुए हैं, ये मैंने अर्ज़ किया कि मरीख़ की और ज़ुहल की नहस नज़र के बाद हुए हैं। और करंटली पाकिस्तान के ज़ायचे के 7वें खाने में जो सूरज है आज 15वें दर्जे पे सफ़र कर रहा है बुर्ज मिज़ान में। और मैंने जैसा अर्ज़ किया था माजी की वीडियोज़ में कि ये अपने हबूत के खाने में है। जब ये पूरे 17 दर्जे से 18 दर्जे पे जा रहा होगा तो इसको हबूत हो जाएगा। और इसके साथ ही बुर्ज मिज़ान का जो हाकम सितारा ज़ोहरा है वो इससे पिछले बुर्ज में बैठा हुआ, वो भी हबूत के दर्जात तय कर रहा है। ज़म के साथ उसका किरान हो चुका है। अब ज़म के साथ जो किरान हो चुका है, आप ये समझिए कि ये बहुत नहस वक्त है। एक तो ज़ोहरा अपने हबूत के खाने में है, दूसरा इंतहाई नाक़िस तीन सितारा ज़ंब जो धोखे और फ्रॉड की निशानदेही करता है, ये उसके साथ मिल चुका है। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ कि बुर्ज जद्दी की शख्सियत के लिए ये वक्त बहुत नेगेटिव है। एक तो उनके ज़ायचे के 10वें खाने में सूरज हबूत में है, दूसरा उनके ज़ायचे के 9वें खाने में ज़ोहरा और ज़म बैठा हुआ है, और ज़ंब अपने हबूत के नुक्ते की तरफ रवां दवां है, जैसे सूरज अपने हबूत के नुक्ते की तरफ रवां दवां है। और इसी दौरान ये जब रवां दवां हैं तो इसमें जो चाँद है वो जब बुर्ज सौर में आएगा तो और भी प्रेडिक्शन बदल जाएगी, क्योंकि चाँद अभी बुर्ज हमल में है। आज वो 17 दर्जे पे अपना सफ़र तय कर रहे हैं और इसके 13 दर्जे बाकी हैं।
تو ہمارا اندازہ یہ ہے کہ یہ اب آنے والے اگلے دن شام کے کسی وقت یا رات کے کسی وقت یہ برج ثور میں آ جائے گا، جو اس کا شرف کا خانہ ہوگا، اور یہاں پہ آ کے یہ مشتری کے ساتھ اور زحل کے ساتھ اپنی سات نظر ملائے گا۔ آسمان کے اوپر جو ستاروں کی یہ سات نظر ہے، آپ سمجھیے کہ اوپر جو فیصلے ہو رہے ہیں اب وہ ٹائپ ہو رہے ہیں، مطلب وہ ٹائپ ہو رہے ہیں، کیونکہ عطارد طلوع ہو چکا ہے۔ عطارد کو میڈیا کا اور انفارمیشن کا ستارہ کہا جاتا ہے۔ اب وہ جو ہڈن باتیں ہیں چھپی ہوئی، وہ اب سامنے آنا شروع ہوں گی۔ آپ دیکھیے موجودہ حکومت کس قدر ناکام ہے کہ IMF سے بھی اب یہ پھنس گئی ہے، اس کو غلط اعداد و شمار دے کے۔ میں نے دوستو ہر ویڈیو میں آپ سے عرض کیا تھا کہ ستاروں کے جو ایفیکٹس ہیں وہ ہم بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور میں نے کہا تھا کہ پاکستان کے حال کے خانے میں پہلی دفعہ نیپچون پہنچا ہے، اور نیپچون یہاں پہ ریورس ہے، اور نیپچون ریورس دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی کرتا ہے۔ آج حکومت IMF سے دھوکہ اور فراڈ کے چکر میں پھنس رہی ہے۔ دوسرا، آپ نے دیکھا کہ موجودہ وزیر اعظم صاحب جو ٹرمپ کے ساتھ ملنے کے بعد پھولے نہیں سما رہے تھے، اور سعودیہ میں کارپیٹ بچھنے کے بعد پھولے نہیں سما رہے تھے، ہم یہ کر رہے ہیں، ہم نے وہ کر دیا، اب چیزیں ادھر چلی جائیں گی، کچھ بھی نہ ہوا۔ اس کی میں آپ کو ریزن بتاتا ہوں۔ ذائچہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ذائچہ کہہ رہے ہیں عمران خان کے جو مخالفین ہیں وہ سب مشکلات کا شکار ہیں۔ اب میری ماضی کی ویڈیو اٹھے 5 دسمبر 2024 کو میں نے کہا تھا کہ مریخ اپنی ریورس ختم کر رہا ہے، اب ان کو اپنی لپیٹ میں لے گا اور ان کو ایک دلدل میں اتارے گا جہاں سے یہ واپس نہیں آ سکیں گے۔ مریخ نے جیسے جیسے فاصلہ طے کیا، اثرات آنا شروع ہوئے۔ ان کا ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ملنا اور اسے آشیرواد حاصل کرنا وہ بھی کوئی معنی نہیں رکھتا۔ ذائچے کے حوالے سے میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے یہ دونوں ستارے جو میں نے پڑھے ہیں، سورج اور زہرہ، جن کے ذائچے کے پہلے خانے کا ستارہ اور ذائچے کے چوتھے خانے کا ستارہ، یہ حبود میں ہے۔ اس کے لیے ایک مصرع عرض کرتا چلوں، جن لوگوں کا بھی برج اسد ہے ان کے لیے ایک مصرع عرض کروں، بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے۔ یہ صورتحال ہے دوستو، صدر ٹرمپ کی یہ صورتحال آنے والے وقت میں سامنے آئے گی۔ اگر ذائچے میں پہلے اور چوتھے حاکم کا ستارہ سٹرونگ ہو تو ہم اس بندے کو پریڈکشن کرتے ہیں، جدھر مرضی بھاگ تجھے مدد حاصل ہوگی، اور تیرے آگے چاہے دریا ہے چاہے تیرے آگے سمندر ہے، ذائچہ کہہ رہا ہے یہ عبور ہو جائے گا۔ اس موجودہ حکومت کو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ 5 دسمبر کو جب مریخ نے اپنی ریورس ختم کی تو میں نے کہا تھا یہ جتنے بھی عمران خان کے مخالفین ہیں یہ ایک دلدل میں اتریں گے، اور یہ جو چاند جب شرف کے خانے برج ثور میں آنے والے ایک دن کے بعد آئے گا تو اس کے اگلے دن ایک بہت بڑی ذائچے میں ٹرائنگل بنے گی، اور وہ ٹرائنگل دراصل جب میں پڑھتا ہوں اپنی ڈیٹا کلیکشن میں کوئی حرف آخر نہیں ہوں دوستو، لیکن میرا علم آج تک کا مجھے کہتا ہے کہ یہ وہ وقت آئے گا جو آسمان پہ ستارے جو اعلان کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو ان کی کرسی آوازیں مار رہی ہے کہ آ جاؤ میں تمہاری منتظر ہوں۔ یہ ذائچے کی سب سے بڑی آپ سمجھیے پریڈکشن ہے، اور جو ان کے مخالفین ہیں جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ ان کے مخالف شدید مشکلات کا شکار ہیں، اور آنے والے وقت میں ان کو چھپنے کی، ان کو کہیں جانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ اس وقت موجودہ وزیر اعظم بھی اس کا شکار ہے، یاد رکھیے گا، کیونکہ برج جدی میں پاکستان کا وزیر اعظم جب بھی دیکھا جائے گا ذائچے کے حوالے سے برج جدی میں دیکھا جائے گا۔ ماضی کی بھی میں آپ کو بات کرتا چلوں کہ میں نے سید یسریٰ گیلانی سے ان کے آخری دنوں میں کہا تھا کہ گیلانی صاحب اٹ از اینڈ نو، کہ آپ کے اخیر والے ستارے آ گئے۔ انہوں نے کہا اٹس اوکے، اب یہ ان کے اینڈ والے ستارے آ گئے ہیں، بلکہ آپس میں ملاقات کر چکے ہیں، جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ مریخ کی اور زحل کی نیس نظر ہو چکی ہے۔ تو اب کب کیسے کیسے ایفیکٹس آئیں گے آپ دیکھ رہے ہیں، صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ جیسے جیسے اب ستارے آگے جائیں گے، جو باتیں سمجھ آئیں گی، جو ہمیں ہمارا ڈیٹا کلیکشن بتائے گا، وہ انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ دوستو، ہماری دوائی پولی کی اور آپ کے جسم میں موجود انفیکشن، سوزش، ورم کہیں بھی ہو
تذابیت ہو، معدے میں ایسیڈیٹی ہو، آپ کو نیند صحیح نہ آتی ہو، آپ کھانا کھانے کے بعد بالکل مدہوش اور ایسے سمجھیے کہ آپ سے کوئی کام نہ کیا جا رہا ہو، ویکنیس ہونا شروع ہو جائے، ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ 2 گولیاں صبح، 2 دوپہر، 2 شام کھائیں، انشاءاللہ العزیز اللہ کی کرم نوازی سے آپ کا معدہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا، جسم میں موجود کہیں بھی سوزش ہے، ورم ہے، وہ بھی دور ہونا شروع ہو جائے گا۔ آپ بھی اس دوائی کو نیچے دیے گئے نمبر سے پہ آرڈر کر سکتے ہیں۔